وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناقص بحث چل رہی ہے آج جو ہم مشق کر رہے ہیں سب سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں غین شین واو باب سمع فعل ماضی معروف غشیا غشیا غشو غشیت غشیتا غشینا غشيتا غشيتما غشيتم غشيتي غشي تما غشيتن غشيت غشينا اب ہے فعل مضارع معروف کی گردان یغشا یغشا ماضی کا صیغہ ہو گیا یغشا یغشیانی یغشیانی یغشونا تغشا تغشیانی یغشینا تغشا تغشیانی تغشونا تغشینا نقشا اور اقشا اور اب ہم کر رہے ہیں ماضی مجہول غشیا غشیا غشو غشیتا
گوشینہ، گوشیتہ گوشی توما گوشی تم، گوشی تی توما گوشی تن گوشیتو گوشینا. یہ ہو گئی ماضی مجھول. مضارع مجھول، یغشا یغشا یعنی یغشاونا تغشا یغشا یغشیان یغشونا تغشا تغشیان یغشینا تغشا تغشیان تغشونا تغشینا تغشیان تغشینا اغشا نغشا. اچھا جی، پوائنٹ نمبر 9، یہ بھی قاعدہ ناقص کا ہے، یہ ناقص کی حد تک ہی ہے. ٹھیک ہے، ساکن حرف علت، کو اگر مجزوم کر دیں تو وہ حرف علت ختم ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. مجزوم کب کرتے ہیں؟ جب حرف جازمہ لگے ہوں، فعل امر کا معاملہ ہو تو مجزوم ہوتا ہے، اور مجزوم ہوتا ہے مضارع. ماضی مبنی ہوتا ہے فعل. دوبارہ دہرا دوں کہ فعل کی کتنی حالتیں ہیں؟ تین، رفع، نصب، جزم. ماضی کے بارے میں ہم نے آپ کو بتا دیا کہ وہ مبنی ہوتا ہے، حالت کچھ بھی ہو وہ
تبدیل نہیں ہوتا. تو لہٰذا ہم یہاں بات کر رہے ہیں مجزوم کی. مجزوم ہوگا فعل مضارع, اور مجزوم ہونے کی وجوہات کیا ہیں؟ حروف جازمۃ المضارع, اور اسی میں شامل کر لیں آپ فعل امر کو, فعل امر حاضر کو. اچھا جی, دال عین اور واو مادہ. باب نصر. دعا یدعو, ماضی دعوا سے بنا دعا, مضارع بنا یدعو. یہ واو ساکن, اگر اس کے پیچھے لگا دیں لم, یہ لم کیا ہے؟ حرف جازمہ. کیا کرے گا؟ یہ جزم دے گا. تو اب اس کو جب ہم نے جزم دینی ہے, یعنی کہ اس کے اوپر ایک اور یہ لگانا ہے لم کی وجہ سے, تو اس قاعدے کے مطابق یہ اتنا بوجھ اٹھا نہیں سکتا بیچارہ, ٹھیک ہے؟ تو غائب ہو جائے گا, لکھا جائے گا لم ید. اس نے بلایا ہی نہیں, ٹھیک. اسی طرح مادہ ایک اور لے لیتے ہیں, ہا دال اور یا باب مضاربا. ہدا یہدی, یہدی, ٹھیک, ساکن ہے. اس کے پیچھے آپ لگائیں گے لم, جازمہ ہو گیا, تو اس کے اوپر ایک اور ایڈ ہو گیا, لہذا یہ صاحب غائب. اس نے ہدایت ہی نہیں دی. حرف علت جو کہ ناقص میں کیا ہوگا؟ لام کلمہ ہوگا. اور مجزوم کی, مجزوم ہوتا ہی آخری حرف ہے, ٹھیک ہے؟ تو اس کو اگر مجزوم کریں گے تو وہ حرف ہی, وہ حرف علت ہی ختم ہو جائے گا, نہ لکھنے میں آئے گا نہ بولنے میں آئے گا. دیکھیں فعل امر ہم بنائیں گے علامت مضارع ختم کریں تو رہ گیا دعو, ساکن ہے, الف لگے گا, باب نصرہ ہے, اس الف پر پیش لگے گا, اور اس کے بعد تیسرا سٹیپ کیا ہے کہ اس کو ساکن کو مجزوم کریں گے تو یہ ختم ہو جائے گا, رہ جائے گا ادعو. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت, ادعو. اسی طرح قاف زاد یا مادہ سے لیں گے تو بنے گا یقضی, علامت مضارع ہٹائیں گے تو رہ جائے گا قضی, الف لگے گا, حمزۃ الوصل اس الف پر پیش ہوگی, زبر ہوگی, زیر ہوگی, زیر ہوگی, اس لیے کہ باب نصرہ نہیں ہے. اور اس کے بعد آپ اس کو کر دیں گے مجزوم تو ہو جائے گا فقضی ما انت قاض اقضی, قرآن مجید میں بھی ہے, تو فیصلہ کر. ہاد الیا سے کیا بنے گا؟ یہدی سے بنائیں یہدی, اہدی, اہدنا الصراط المستقیم. اس کا مادہ کیا ہے؟ ہا دال اور یا, اہدی, تو ہدایت دے. یہاں اسی حوالے سے, اسی مجزوم کے حوالے سے آپ کو ایک بات ریمائنڈ کروانا چاہتا ہوں
کہ فعل مضارع کو جب مجزوم کرتے ہیں تو واحد کے کلموں میں تو لام کلمہ ساکن ہو مجزوم ہو جاتا ہے، لیکن تثنیہ اور جمع میں کیا ہوتا ہے؟ نون اعرابی گر جاتا ہے، ٹھیک۔ اچھا، اب ہم اگر اس سے یہدی سے ہم فعل امر غائب اور حاضر کی گردان کریں، فعل امر غائب اور حاضر کی گردان کریں تو وہ کیا بنے گی؟ لیہدی، فعل امر، فعل امر کی گردان ہے پوری، فعل امر ہے جی پوری، فعل امر لیہدی، ٹھیک ہے۔ یہاں یا گرنا تھا کہ نہیں گرنا تھا؟ کیونکہ یہ مجزوم ہوا ہی نہیں، تثنیہ اور جمع کے صیغے جب مجزوم ہوتے ہیں تو ان کا نون اعرابی گرتا ہے، یہ کیسے بنا؟ لیہدیو، مادے کا اور سیگے کا حرف علت اکٹھے ہو گئے، مادے گر جائے گا، پیچھے زبر نہیں ہے تو مطابقت ہوگی لیہدو۔ حاضر کیا ہو گیا؟ اہدی، اہدو، اہدیو سے اہدو، ٹھیک ہے، اہدی، اہدینا، ٹھیک ہے، اہدی۔ اہدیا، لیہدی، لیہدیا، لیہدو، لتہدی، لتہدیا، لیہدینا، اہدی، اہدیا، اہدو، اہدی، اہدیا، اہدینا، لیہدی، لنہدی، عین، فا، واو، باب، نصر، فعل امر ہے جی، عین، فا اور واو، باب، نصر۔ لیعفو، لیعفو، واو غائب ہو گیا، لیعفو، وا اور لیعفو میں ایک ہی زبر کا ہی فرق ہے جو واو پہ، لیعفو، وا، لیعفو، ٹھیک ہے۔
یہ لیعفینا کیوں ہوگا؟ آپ نے اس واؤ کو، اصل میں تو عین فا واؤ تھا نا، اس واؤ کو یا میں کیوں بدلا؟ ہم نے جو اصول پڑھا ہوا ہے واؤ کو یا میں بدلنے کا، وہ یہ ہے کہ وہ اول تو چوتھے نمبر پہ آ رہا ہو اور اس سے پہلے پیش نہ ہو، اس سے پہلے پیش ہے، ٹھیک ہے، لہٰذا یہ تبدیل نہیں ہوگا۔ یہ ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے، چوتھے پہ آ گیا، لیکن دو شرطیں پوری ہونی چاہیے تھی نا، چوتھے پہ بھی آیا، اس سے پہلے پیش نہ ہو۔ لِعَفُو لِعَفُو لِعَفُوَا لِعَفُو لِتَعْفُو لِتَعْفُوَا لِعَفُونَا اُعْفُو اُعْفُوَا اُعْفُو اُعْفِي اُعْفُوَا اُعْفُونَا لِعَفُو لِعَفُو۔ یہ سب ہم نے جو قاعدہ نمبر یا پوائنٹ نمبر 9 جو پڑھا ہے، آگے چلتے ہیں۔ نمبر 10، اس 10ویں پوائنٹ کا تعلق اسم سے ہے۔ پہلی بات کیا ہے کہ اس کا تعلق اسم سے، کیونکہ یہاں پر ذکر آ رہا ہے تنوین کا۔ اگر ناقص کے لام کلمہ پر تنوین ہو، تنوین ضمہ ہو، یعنی دو پیش، پہلی بات کیا ہے کہ تنوین ضمہ ہو، اور اس سے پہلے والا حرف متحرک ہو تو ناقص کا لام کلمہ ختم ہو جاتا ہے، تنوین ہو دو پیشوں والی، دو زبر والی کی بات نہیں ہو رہی۔ لیکن اس میں میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گا، میری رائے میں تنوین ضمہ پر بھی ہے اور تنوین کسرہ پر بھی ہے۔ یہ ذرا بریکٹ میں کر لیں اس کو، تنوین کسرہ یعنی دو زیر، اس کو ذرا ابھی ہم بریکٹ میں کر رہے ہیں، ابھی ہم اس کو پروسیس کر کے پھر آپ کو بتاتے ہیں۔ اس اصول کے مطابق دال عین واو سے اسم الفاعل بنے گا فاعلن کے وزن پہ، وہ ہونا تو چاہیے تھا داعی ون، لیکن اس قاعدے کے تحت تنوین ضمہ ہے، ناقص ہے، واو ختم۔ لیکن اس سے پہلے ایک اور چیز ہے، یہ ایک دو تین چوتھے نمبر پہ آ رہا ہے، تو پہلے تو آپ اس کو کریں گے پھر یہ والا قاعدہ نمبر، تو یہ ہٹ جائے گا، یہ ختم ہو جائے گا، رہ جائے گا دا۔ اس کے اوپر جو حرکت ہے اس کے حوالے سے سوچیں، اگر اس سے پہلے والے پر، یعنی کہ یہاں پر پیش ہوگا یا زیر ہوگی، اس سے پہلے والے پہ
پیش ہوگا یا زیر ہوگی تو دو زیریں لکھی جائیں گی، اگر زبر ہوگی تو دو زبریں لکھی جائیں گی۔ پھر بتا رہا ہوں، یہ ختم ہو گیا۔ اب اس سے پچھلے والے پر اگر تو زبر تھی تو دو زبریں آئیں گی، اگر زبر نہیں تھی، زیر یا پیش تھی، تو دو زیریں آئیں گی۔ تو کیا ہو جائے گا؟ داعن۔ ہا دال یا، ہادیون سے ہادن، قاف ضاد یا، قاضیون سے قاضی۔ دیکھیے تنوین ضمہ کی شرط بتائی تھی، تنوین فتحہ کی شرط نہیں بتائی۔ تو تنوین ضمہ کے ساتھ رفع بنے گی داعن، نصب بنے گی داعین۔ اس لیے یا نہیں گرا کہ وہاں پر پیچھے اگر دو پیش ہوتے تو یا گرتا نا، دو زبر پہ تو ہم نے نہیں کہا تھا۔ پھر اس کے بعد جر اس کی جو آئے گی وہ پھر داعن ہے، اصل میں تھا داعین، تبھی میں نے وہاں تنوین کسرہ بھی لکھی ہے نیچے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح ہادن، ہادیان، ٹھیک۔ یہاں پر یہ نوٹ کریں کہ اگر اس کے ساتھ لام تعریف لگ جائے، یہاں ایکسیپشن آ رہی ہے، اگر اس کے ساتھ لام تعریف لگ جائے تو پھر اس قاعدے کا اطلاق نہیں ہوتا۔ یعنی لام تعریف جب لگ جائے گا تو داعن ہو جائے گا الداعی، ٹھیک ہے، قاضن ہو جائے گا القاضی، ہادن ہو جائے گا الہادی۔ پوائنٹ نمبر 11، ثلاثی مجرد میں، ثلاثی مجرد میں ناقص کا اسم المفعول، سوری، مفعول کی بجائے مفعول، یائی میں اسم المفعول مفعول کی بجائے مفعی کے وزن پر ہوگا۔ ہم کہتے ہیں نا ہم نے آپ کو کھانے پر مدعو کیا ہے، ٹھیک ہے، مدعو کی بجائے کیا ہوگا؟
مدعو ون کی بجائے ہوگا مدعو ون. اور ہادا یا سے مہدو یون کی بجائے اس کے مہدی یون. مہدی اجوف میں بھی ہم نے اسم الفاعل کے بارے میں کہا تھا فاعل ان کے وزن پہ ہے اور مفعول ان کے وزن پہ ہے, مفعول اور مفیل ان اگر آپ کو یاد ہو. اسی طرح اجوف اور ناقص میں اسم المفعول میں فرق وزن ہوتا. بارہ نمبر, حرف علت سے قبل, اگر حرف علت سے پہلے اگر الف ہو, اس کو ہم الف زائدہ بھی کہتے ہیں الف بھی کہتے ہیں. خالی ایک حمزہ ہے, حمزہ حرکت میں ہوتا ہے, بے حرکت الف ہوتا ہے. اگر الف ہو, الف زائدہ ہو, حرف علت سے پہلے اگر الف زائدہ ہو, اب اس میں ہم آسانی کے لیے فی الحال کر دیتے ہیں اگر حرف علت پر, اس سے پہلے اگر الف زائدہ ہو, یہ اسم کی حد تک ہے, اس کو فعل پہ نہیں ڈالنا, ٹھیک ہے, تو اس حرف علت کو حمزہ میں بدل دیتے ہیں. تو اس حرف علت کو حمزہ میں بدل دیتے ہیں, حرف علت کا متحرک ہونا ہے. اس سے پہلے الف ہے, کسی اسم کی بات ہو رہی ہے. اس قاعدے کے تحت جو مزید فی کے مصدر ہیں جن میں باب افتعال, انفعال اور استفعال آتے ہیں, بلکہ اس میں یہاں پہ ایک اور چیز بھی آ گئی جن میں آخر میں آلن آتا ہے, افعال فعال افتعال انفعال اور استفعال, تو ان میں جو لام کلمے پہ حرف علت آئے گا وہ حمزہ میں بدل جائے گا. مثال کے طور پہ سین قاف اور یا مادہ ہے, باب ہے استفعال, استفعال اس کا مصدر بنے گا استفعال کے وزن پر. ہونا چاہیے استسقایون. اس سے پہلے یہ اسم ہے, اس سے پہلے الف زائدہ ہے, تو یہ ختم ہو کے اس طرح ہو جائے گا. نماز استسقاء پڑھتے ہیں آپ, باب افعال یعنی افعال ان کا وزن آ گیا, فعال باب مفعلہ کا دوسرا مصدر ہے, افتعال انفعال استفعال. اب ایک مادہ ہے, میں تھوڑا سا مثال دے کے میں ختم کرتے ہیں, عین طا اور واو, عین طا اور واو, اس کو باب افعال سے لائیں گے, مجرد میں نصرہ سے آتا ہے, ہم لائیں گے باب افعال سے, تو بنے گا اعطا افعال اعطاو, تو یہ کس میں بدل جائے گا,
دال عین واو باب استفعال سے اس کا مصدر بنائیں، استدعاء ان، استدعا کرتا ہوں کہتے ہیں نا ہم آپ سے، استدعا کرتے ہیں استفعال سے. لیے جناب یہاں پہ آپ کا ناقص جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے. آج ہم نے کیا سیکھا؟ آج ہم نے فعل امر سیکھا، اسی طرح فعل نہیں آ جائے گا. اس کے بعد ہم نے دو باتیں کس کی سیکھی؟ اسم کے حوالے سے، اسم الفاعل، اسم المفعول، اور یہ اسم. ٹھیک ہے، مشق نمبر 75، مشق نمبر 75 الف میں آپ نے کرنا کیا ہے آپ نوٹ کر لیں. نمبر ون، آپ نے یہ تمام آیات دی ہوئی ہیں، آپ نے ان آیات میں سے نمبر ایک ناقص تلاش کرنا ہے، چاہے وہ فعل ہو چاہے وہ اسم ہو، ناقص تلاش کرنا ہے. اس کا مادہ، باب، وزن، صیغہ اور ترجمہ. ٹھیک ہے، نمبر دو، یہ عین فا واو، باب نصرہ، باب نصرہ، عین فا واو باب نصرہ، ہا دال یا باب ضربا، نون سین یا باب سمیا، سین را اور واو باب کرما. اس سے صرف فعل امر حاضر لکھنا ہے، فعل امر حاضر بس. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.